मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह बकरा शरीफ के सबक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कोशिश करूँगी कि सहल और आसान तरीके से बात को समझा और समझाया जा सके। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। दरूद पाक पढ़ने से जैसे इबादत और दुआएं कबूल होती हैं, इसी तरह तलावत कुरान मजीद भी दरूद पाक की बरकत के साथ इसकी समझ भी खुल जाती है और फिर इसको पढ़ना जो है वो जल्दी मकबूल भी हो जाता है, क्योंकि हमारे पास सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो है दरूद पाक की जो अफजलियत है वो ज़ाहिर हो चुकी है और हम ईमान ला चुके हैं। तो आज हमारा जो सबक है वो सूरह बकरा की आयात 66 ता 68 ये आज का हमारा लेसन है। तो कल के सबक को साथ मिलाते हुए हम देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किस तरह कौमों के ऊपर इबादत के दिन वाजिब करते हैं और नाफरमानी की शक्ल में फिर क्या करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनु इसराइल जिनसे अल्लाह ने अहद लिया था, और तकरीबन सारी क्लिप्स में सारी वीडियोस में जो है तकरीबन बनु इसराइल के ऊपर रोशनी जो है वो वाज़ेह तौर पर डाली गई है। और कुरान मजीद फुरकान हमीद में बनु इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र भी बार बार आया है, क्योंकि ये कौम जो है ये सबसे बड़ी उम्मत है, बड़ी कौम है। इसके अंदर जो है अंबिया का सिलसिला भी बहुत तवील है। तो हफ्ते वाला दिन सबत हफ्ते को कहते हैं। हफ्ते वाला दिन बनु इसराइल के लिए इबादत का दिन करार दिया गया था। उन्होंने कल वाली वीडियो में आपने देखा कि उन्होंने इस दिन को सही तरीके से अवेल ना किया और अल्लाह के अहकाम की नाफरमानी की। तो अब आज की आयत में हम देखेंगे इसी को साथ मैच करते हुए कि अल्लाह के मुकर्रर करदा दिन को जो अल्लाह रख दे इबादत के लिए, उसको नज़रअंदाज करने की क्या सज़ा होती है। इसी की सज़ा भी इनको बंदर अल्लाह ने बना दिया है। तो आया मुबारक नंबर 66, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैना यदैहा व मा खल्फहा व मौइज़तल लिलमुत्तक़ीन। इनको बंदर बना देने के बाद, यानी कोई वाक़या किसी पुरानी कौम का, उम्मत का बयान क्यों किया जाता है, ताकि ये पता चल जाए कि ये नाफरमानी करने के बाद ये जो है अल्लाह ताला सज़ा देता है। अब इनको बंदर क्यों बनाया गया ये तो आपको साथ पता चल ही गया कि हफ्ते वाले दिन, इबादत का दिन, उसको नज़रअंदाज करने की वजह से अल्लाह ने उनकी शक्लें बदल दी। अब आज के सबक में क्या है, फ़जअलनाहा, तो बस हमने बना दिया इसको, किसको, इस वाक़या को, जो बनु इसराइल के साथ जो वाक़या हुआ है, जो नाफरमानी के इवज़ उनको बंदर बनाया गया है, इस वाक़या को। तो चुनांचे हमने इस वाक़या को इस ज़माने के व मा खल्फहा, पीछे आने वाले, आप देखिएगा, चुनांचे हमने इस वाक़या को इस ज़माने के और बाद में आने वाले लोगों के लिए बाइसे इबरत और तकवा रखने वालों के लिए बाइसे नसीहत बना दिया। दो तरह की कैटेगरियां हैं, एक नाफरमान किसी वाक़या को पढ़ने के बाद असर लेते हैं, और एक फरमाबरदार। अब नाफरमान कहता है कुछ नहीं, देखा जाएगा, अगला जहान आएगा, देखा जाएगा। लेकिन जो डरने वाले होते हैं वो दुनिया में ही इस बात का जो है वो फिक्र रखते हैं कि हम जो है ऐसा काम कोई ना करें कि जिससे अल्लाह ताला हमें पकड़ ले, और फिर अगर हो जाती है गलती तो फिर फ़ौरन ताइब हो जाते हैं। अब इसमें भी दो ही चीज़ें हैं, फ़जअलनाहा, बस हमने इसे बना दिया, नकालन बाइसे इबरत, लिमा बैना, इनके दरमियान बाइसे इबरत बना दिया, बैना यदैहा, जो यानी कि इन जो लोग इस वक्त मौजूद लोग हैं, व मा खल्फहा, और जो इनके
بعد میں آئیں گے، جب یہ قوم ختم ہو جائے گی تو پھر وہ لوگ آئیں گے۔ تو موجودہ لوگ اور جو لوگ ان کے بعد میں آئیں گے ان کے لیے اس واقعہ کو باعث عبرت بنا دیا تاکہ لوگ ڈریں۔ ہمیں واقعہ کو دیکھے، یہ نہیں کہنا ہاں یہ بنو اسرائیل کے ساتھ ہوا تھا، ہمارے ساتھ تو نہیں رہا، ہم تو نبی کی امت ہیں، ہماری شکلیں نہیں بدلنی۔ اللہ تعالیٰ کا حکم یکساں ہے، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جس سے پاک کی برکت ہے کہ ہماری شکلیں نہیں بدلتی، لیکن آپ دیکھیں گے کہ بدلی ہوئی بھی ہیں، اگرچہ بندر نہیں بنتے۔ آپ دیکھو گے کچھ لوگوں کے چہرے انتہائی سخت ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے چہرے جو ہے بڑے سافٹ سے نظر آتے ہیں، کچھ لوگوں کے حیوانوں جیسے چہرے نظر آتے ہیں، تو یہ شکلیں بدلنے کی ہے، صرف آپ غور کرو گے تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ بندر نہیں بنیں گے لیکن تبدیلی ضرور آئے گی۔ لیکن جو متقین ہیں ان کے لیے کیا بنے گا؟ یہ واقعہ ہفتے والے دن، عبادت والے دن کی نافرمانی کی جو سزا ہے، یہ متقین کے لیے کیا بنے گی؟ متقین کے لیے یہ باعث نصیحت ہے، وہ نصیحت پکڑیں گے کہ یہ کام نہیں کرنا، یعنی جیسے ہمارے لیے جمعۃ المبارک کا دن جو ہے وہ واجب ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم جمعۃ المبارک والے دن ایسے معاملات رکھ لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں باعث برکت ہے، ہم ساری جتنے ہماری جو ہے پروگرام ہوتے ہیں یا کہیں آنا جانا ہوتا ہے تو وہ سارے ہم جمعے والے دن رکھ لیتے ہیں، ہم جمعے والے دن کو فوکس نہیں کرتے، تو کیا ہم بری رہیں گے؟ اب باعث تفکر کیا بات ہے، کیا سبت والوں کے ساتھ یہ ہوا اور ہم جمعہ والوں کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا؟ یہ سوچنے والی بات ہے، آپ کے لیے تفکر والی یہ بات ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک لمحہ فکریہ 70 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ تو اگر آپ نے ایک لمحے کے لیے سوچ لیا کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں تو پھر یقیناً آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جمعۃ المبارک کے دن غسل کرنا اور دیگر امور، درود پاک پڑھنا اور کوئی ایک عادت اپنے اندر سے غلیظ، گندی، کسی طرح کی بھی عادت ہو، آپ کوئی ایک عادت چھوڑنے کا عہد کر لیں کہ میں نے یہ نہیں کرنا، یعنی آپ کر لیں کہ میں نے جھوٹ نہیں بولنا۔ اب جھوٹ بولنے میں چھوٹے چھوٹے جھوٹ جو ہیں وہ تو تقریباً ہر بندہ بولتا ہے، لیکن اب دیکھا جائے گا جب آپ جھوٹ بولو گے تو پھر بڑے بڑے جھوٹ جو ہوں گے آپ ان سے بچنے کی کوشش کرو گے، اور پھر آہستہ آہستہ چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ بھی چھوٹنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ ہوگا کس لیے ہوگا؟ جب آپ جمعے والے دن کا اہتمام کریں گے اور سبت والوں کی سزا کو یاد رکھیں گے تو آپ کو اس بات کی عادت پڑ جائے گی۔ اور اپنی اصلاح، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے سنا ہوگا، آپ نے قرآن مجید میں پڑھا ہوگا، کیا ہوتا ہے کہ نماز جو ہے وہ تنہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، نماز برائی بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے۔ تو دیکھنا ہے کہ بڑے 5 وقت کے نمازی جو ہیں کیا ان کے اندر یہ عادتیں نہیں ہیں؟ اگر ہیں تو آپ نے یہ سوچنا ہے کہ ان کے دل کی چارجنگ نہیں ہوتی، صرف نماز پڑھتے ہیں لیکن برائی بے حیائی نہیں چھوٹتی۔ تو اگر برائی بے حیائی نہیں چھوٹی تو اس کا مطلب ہے نماز نے اپنا کوئی کام نہیں دکھایا۔ تو نمازی کا لیبل لگا لینے سے کبھی بھی معاملہ درست نہیں ہوتے۔ یہ بات میں نے کسی آبجیکشن کے بغیر کدھر سے کی ہے؟ قرآن مجید سے، کہ نماز آپ نے جگہ جگہ روڈز پہ دیکھا ہوگا لکھا ہوتا ہے کہ نماز برائی اور بے حیائی یعنی برے کاموں سے روکتی ہے۔ تو اب اگر نماز پڑھ کے بھی ہم یہ سارے کام کر رہے ہیں تو توجہ رہے گی کہ نماز اپنا کام نہیں کر رہے، تو ایسی نمازوں کا کوئی اثر نہیں ہمارے اوپر ہوگا۔ اگر ایک موبائل ہے وہ چارج ہی نہیں ہو رہا تو اس کا کیا فائدہ آپ کو؟ اور اگر آپ کے پاس چارج ہو گیا، پیسے نہیں بیلنس کے لیے، تو آپ یقیناً اس کے لیے کوشش کریں گے۔ تو اس لیے نماز پڑھنے سے اگر دل چارج ہو گیا تو یقیناً اس کے اندر اللہ کی محبت اور پھر سبت والوں کا واقعہ، پھر اپنے جمعۃ المبارک والے دن کی قدر و منزلت، اس کا آپ کو خود بخود سوچ پیدا ہوتی جائے گی، حتیٰ کہ آپ لیٹے ہوں گے آپ کے ذہن میں آئے گا بھی جمعۃ المبارک تو ہمارا دن ہے، بھئی جمعہ کب آئے گا؟ ورنہ تو پتہ ہی نہیں ہوتا، جمعہ گزر بھی جاتا ہے، نہ کبھی بچوں کو نہلایا، نہ کبھی خود مائیں جو ہے اہتمام کیا۔ تو یعنی کہ یہ ہے کہ ثواب کی نیت سے اور اپنے عبادت کے دن کی نیت سے آپ اگر اس دن کو سیلیبریٹ کریں گے تو پھر اس کے بعد کون سا پورا دن ہی ہم نے کچھ پڑھتے رہنا، اس کے بعد آپ جائیں آئیں بھی، مہمان آتے ہیں پھر آئیں، لیکن اہتمام جمعۃ المبارک کا ہونا چاہیے۔ یہ صرف میں کہنا چاہ رہی ہوں۔ تو اگلی آیت وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ، اور جب یعنی جب بھی ہوگا نا،
جب ہم بات کرتے ہیں، اور وہ یاد کرو بات جب ہم بیٹھے ہوئے تھے۔ اسی طرح اس میں یاد دہانے کے طور پر یہ واقعہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے، اور وہ وقت یاد کرو جب جناب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، کالا کہا موسیٰ، جناب موسیٰ نے لقوم ہی اپنی قوم سے، جب جناب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، کیا کہا؟ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، یامرکم، تمہیں حکم دیتا ہے، ان تذبحوا، کہ تم ذبح کرو، بقرۃ، گائے۔ بے شک اب، اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ کوشش کیا کرو اللہ کو اللہ ہی کہو، خدا نہ کہو۔ مطلب اللہ جو ہے پورے قرآن میں آپ دیکھو گے اللہ کا لفظ کہیں بھی خدا نہیں ہے۔ اللہ کا اسم جو اللہ ہے یہ اللہ کا ذاتی نام ہے۔ تو ہم اکثر اپنی زبان پہ ہمارے پہ چڑھ چکا ہے، اللہ کا کہیں بھی پوری عربی زبان میں خدا لفظ نہیں ہے۔ خدا اردو میں کہتے ہیں، لیکن جو ہے وہ نیم البدل ہم نے رکھ لیا ہے، اصل نام ہے اللہ۔ تو کوشش کیا کرو کہ اپنی گفتگو میں خدا کم کہو اور اللہ کا لفظ استعمال کرو۔ اللہ کو بہت پیارا ہے اپنا نام، اور ہمیں بھی یقیناً اللہ کو جو پیارا نام ہے لگتا ہے اسی سے بلانا جو ہے وہ ہمیں بھی اچھا لگنا چاہیے۔ کیا حکم دیتا ہے؟ کہ ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ کالو تو وہ بولے، کون؟ قوم بنو اسرائیل، امت، وہ بولے کیا تتخذون ہزوا، کیا آپ ہم سے مذاق کر رہے ہیں، ہم سے مذاق کرتے ہیں؟ اب جو ہے اور وہ بولے کالو، وہ کہنے لگے کیا آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں؟ یعنی کہ بھی اللہ نے کیا کرنی ہے گائے، اللہ کیوں گائے ذبح کرنے کا حکم دے رہے ہیں؟ تو کیا آپ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں؟ اب یاد رہے یہ بات کہ نبی جو ہوتا ہے کسی بھی امت کا وہ کبھی مذاق نہیں کرتا اور کبھی مذاق نہیں اڑاتا۔ جو قوم سے بات نبی کر رہا ہوتا ہے وہ اللہ کی جانب سے ہوتی ہے۔ اب کالا، جناب موسیٰ نے کہا، اعوذ باللہ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، انا اکون من الجاہلین، کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، یعنی کہ میں تمہارے ساتھ مذاق کر کے، تمہارا مذاق اڑا کر، میں اللہ کی نسبت سے مذاق کر کے میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ آپ دیکھیے گا جناب موسیٰ نے کہا اللہ کی پناہ، میں تمہارا مذاق اڑا کر جاہلوں میں شامل ہو جاؤں، یعنی کہ میں ایسا نہیں چاہتا کہ میں مذاق اڑا کر جاہلوں میں شامل ہو جاؤں۔ قَالُ ادْعُ لَنَا يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ، اب انہوں نے کہا پھر اگر آپ مذاق نہیں کر رہے تو پھر اگر سیریس بات ہے، اگر اللہ نے واقعی آپ کو حکم دیا ہے تو پھر وہ کہنے لگے کہ کیا کرو، اپنے رب سے ہماری خاطر درخواست کرو۔ لدعو کا مطلب ہوتا ہے دعا کرو، پکارو، عرض گزارو، ہماری طرف سے اللہ کے حضور میں درخواست کرو۔ تو دیکھیے دوبارہ، تو وہ کہنے لگے اپنے رب کے حضور ہماری خاطر درخواست کیجئے۔ کیا درخواست کیجئے؟ ماہیہ، کہ وہ ہمیں بتائے کہ گائے کیسی ہو۔ بہتر تھا حکم آ گیا گائے کر دیتے، لیکن انہوں نے کہا گائے کیسی ہو۔ اب گائے تو ہوتی ہیں، اب اس کے اندر سوال کرنے سے دیکھیے گا کتنی مشکلیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو آج ہم بھی کیا اپنے دین میں سوال پہ سوال اٹھا رہے ہیں؟ تو کیا ہم بھی بنو اسرائیل کی طرح کر رہے ہیں یا نہیں؟ اب کہ وہ ہمیں بتائے کہ گائے کیسی ہو۔ کالا انہ یقول انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر، تو کالا جناب موسیٰ نے کہا اللہ فرماتا ہے کیا فرماتا ہے؟ انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر، کہ وہ گائے نہ تو بوڑھی ہو، ولا بکر، اور نہ بچیا، نہ بوڑھی ہو اور نہ بچیا، اوان بین ذالکا، بلکہ درمیانی عمر کی ہو، یعنی بچپن اور بڑھاپے کے جو درمیان والی ایج ہوتی ہے اس ایج کی ہو، نہ بوڑھی ہو نہ بچی ہو۔
दोनों के दरमियान हो। अब ये जनाब मूसा ने उनको अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह अब आपने सवाल कर लिया है, अब ना गाय बूढ़ी हो ना अब बच्ची हो, उसके दरमियान हो, ये फैसला हो गया। अब इस बात को मान लेना चाहिए था। जिस तरह हम नहीं है, इतने सवाल करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि हत्ता आपके बेडरूम तक पहुंच जाते हैं। तो यानी हम कभी भी कोई भी हमारे अंदर भी कोई चीज़ें वो पाई नहीं जाती कि हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्राइवेसियों तक चेक करते हैं, हम हर चीज़ को डिस्कस करते हैं, किसी चीज़ में कोई हिजाब नहीं है। हालांकि कुरान बता रहा है ना, असूल बता रहा है, तो जो चीज़ें ज़ाहिर थी उन्हें समझ लेना चाहिए, जो ख़वातीन वाली चीज़ें थी वो ख़वातीन को समझा देनी चाहिए थी, और लेकिन ऐसा नहीं है, हम बिल्कुल और ही सिमत में जा रहे हैं। कुरान मजीद से आप समझिएगा, इस्लाह किसकी करनी है? हम पूरी दुनिया की इस्लाह नहीं कर सकते। हमने किसकी इस्लाह करनी है? अपनी। रब नफ्सी का आलम है, हर बंदे को अपने अमाल का सिला मिलेगा। तो अब दरमियानी हो। अब फफ़अलू मा तुमरून, अब जनाब मूसा क्या कहते हैं? जिस बात का तुम्हें हुक्म दिया गया है अब इसे कर डालो। तुमरून हुक्म दिया गया है, अमर दिया गया है, फफ़अलू बस इसे कर दो। यानी कि अब अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दे दिया है कि ये वाली एज की हो, अब गाय को ज़बह कर दो। अब देखते हैं वो क्या कहते हैं, क्या ज़बह कर देते हैं या फिर सवाल करते हैं। फिर मैंने और आपने देखना क्या हम भी ऐसे ही सवाल रबीउल अव्वल का जैसे जा रहा है, मैं हल्की सी रोशनी डालती हूँ रबीउल अव्वल के हवाले से भी। काल उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा लौनुहा काला इन्नहु, नहीं सबक हमारा पूरा हो चुका है। आयात हमारी जो है वो 68 तक थी। अगला आयत जो है, अगला सबक जो है वो मेरे से गलती से अगली आयत पढ़ी गई है। तो हमारा सबक आज का मुकम्मल हो चुका है। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। मेरे ज़िम्मे इतना ही था, मैं आपको हक बात पहुँचा दूँ। तो रबीउल अव्वल के हवाले से मैं आपसे कहूँगी, घर घर में ज़िक्र मुस्तफ़ा छेड़ना, ज़िक्र मुस्तफ़ा, शान मुस्तफ़ा में नात ख़ानी करना, आपकी ज़ात को बयान करना। सिर्फ यही नहीं है कि हर साल जो है वो दाइयों का जिक्र छिड़ जाए और दूध पिलाने का जिक्र छिड़ जाए। आपके नबी तो बड़े हो चुके हैं, आपके नबी पे तो कुरान नाज़िल हो चुका है, आपके नबी तो बड़े हो चुके हैं, इसलिए हर साल दूध का, दाइयों का जिक्र छेड़ना ये कोई मुनासिब नहीं होता। तो सरकार दो आलम की शान, आपका ज़हूर, आपकी माँ का ख्वाब, इस पे रोशनी डालिए कि आप अपनी माँ का ख्वाब हैं। आप साल हर साल से अंधेरों में गफलतों में पड़ी हुई उम्मतों के लिए रोशनी बनकर आए, और आपकी ज़िंदगी जो है हमारे लिए मशले राह है। हम जो है वो कुरान लेके आए हैं। अब हर साल अगर हम दाइयों का ही जिक्र छेड़ेंगे बेटा, तो कब जिक्र करेंगे? आगे आगे यकीन रखो वो आए हैं, आ चुके हैं। कुरान आपके सामने मौजूद है। अब इतने छोटे बच्चा जो है क्या आपको कुरान के बारे में बताएगा? आपके आका बड़े हो चुके हैं, आपके आका कुरान आपको दे चुके हैं, आपके आका आपको खुमे गदीर में आपको ईमान दे चुके हैं, आपको अहले बैत दे चुके हैं, आपको सहाबा कराम से मुतारफ करा चुके हैं, आपको औलिया कराम से जो है आगाही दे चुके हैं। तो आपने अपने घरों में महफिल मिलाद, ज़रूरी नहीं होता पढ़ने वाली को बुलाओ, पढ़ने वाली आए। भाई अक्सर होता है अभी पढ़ने वाली इतनी जाहिल होती हैं, कुछ भी नहीं उनको आता होता। कुछ तो होती हैं पढ़ी लिखी होती हैं, समझ वाली होती हैं, समझ से बात करती हैं, वो तो ठीक हो गया। लेकिन ऐसा है कि अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रही, फिर पढ़ने वाली को बुलाना है, फिर पैसे नहीं है, फिर उसको क्या दें, शोरो गुल लंगर ये वो, तो उसके लिए बेहतर होता है कि आपको बेशक आप 10 लोग हो, 8 लोग हो, 5 लोग हो, 6 लोग हो, दुरूद पाक की सदा बुलंद करो। शान मुस्तफ़ा जितनी आपको क्या अभी तक कोई 10-20 बातें सरकार की शान की नहीं आती? खुद पढ़ो, माँ पढ़े, बहन पढ़े, बेटी पढ़े, बेटा पढ़े, और गली मोहल्ले के चंद 2-4-10 लोग भी हो जाएं तो महफिल तो सज गई। तो इसलिए अपने घरों को ये एजाज़ बख्शिए, घरों की सफाई सुथराई कीजिए। सरकार दो आलम की आमद पे खुशी मनाना ऐन इबादत है, लेकिन असूल और रूल्स के अंदर रह के, सड़कों पे निकल के नहीं, बेहयाइयों से नहीं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर मेरी बात की समझ आ चुकी होगी, और आप अपने घरों में यानी डन कर लो। फ़र्ज़ करो हम ख़वातीन को होता है कि भाई अच्छा कितनी बारी पढ़िए, अब ये है कि आप डन कर लो कि हमने यानी कि रबीउल अव्वल में हमने एक महफिल करनी है, उसमें हमने फॉर एग्जांपल हमने 3000 दफ़ा या 5000 दफ़ा दुरूद पाक कर पढ़ना है। अब 5000 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ लिया है तो पढ़ने के जितने लोगों को इकट्ठा किया है, अब नाथानी या शान कोई भी बंदा बयान कर दे तो उसके बाद जो है वो नाथानी आती है तो ठीक है, नहीं तो फिर आपने दुरूद पाक पढ़ लिया। उसके बाद जितनी आपको बातें आती हैं शान में, जितना आपका ईमान पुख्ता हुआ है, उस पर रोशनी डाल के एक
عورت کوئی بھی دعا کر دے اور وہ جو درود پا کر سرکار کی بارگاہ میں جو ہے ہدیہ پیش کر دے، گناہوں کی معافی، گھر کی رزق روٹی کی معافی جو ہے وہ دعا وہ کر دیجئے. بے اولادی ہے، اگر اولاد چاہتے ہیں تو اولاد کی دعا کر دیجئے. تو میرا خیال ہے یہ محفل میلاد مصطفیٰ مکمل ہو جاتی ہے، اور میں امید کروں گی کہ سامعین کو میری بات بڑے سہل انداز میں سمجھ آ چکی ہوگی. اس کے لیے شور و غل کی ضرورت نہیں ہے، اور اللہ رب العزت قبول فرمائے. جو بھی سامعین اپنے گھروں میں اہتمام کرے، اللہ خیر و برکت نازل فرمائے اور مزید برکتیں عطا فرمائے، مشکلیں آسان کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.